إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو گواہ بنا کر بھیجا ہے، بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر، اور اس اللہ کی اجازت سے اس کی طرف دعوت دینے والا اور روشن چراغ بنا کر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث فرمانے کا مقصد سورہ احزاب میں بیان فرما دیا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگوں کو خوشخبری سنانے والے اور ڈرانے والے بنا کر بھیجے گئے. آپ کو بھیجے جانے کا مقصد انسانوں کی بھلائی اور ان کے تزکیہ نفس کے لیے آپ کو مبعوث کیا گیا، اور یہی بات تمام انبیاء کرام کے لیے مخصوص ہے. اللہ تعالیٰ نے تمام امتوں میں انبیاء کو مبعوث فرمایا، جب جب ظلمت اور تاریکی کے اندھیرے بڑھتے گئے، جب جب جہالت عروج پر ہوتی گئی، اللہ تعالیٰ نے اپنی پیدا کی گئی مخلوق اس حضرت انسان کی اصلاح کے لیے، ان کی رہنمائی کے لیے اللہ نے اپنے نبیوں کو مبعوث فرمایا. نہ صرف وقتاً فوقتاً انبیاء کرام آتے رہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ انبیاء کرام اپنی امتوں کی اصلاح کی فکر کرتے رہے. حضرت آدم علیہ السلام کے بعد سے اگر دیکھا جائے، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور جتنا بھی انبیاء کرام کا ایک سلسلہ ہے، وہ ہمیں یہ بتانے کے لیے کافی ہے کہ انبیاء کرام انسانیت کے اندر سب سے اعلیٰ اور ارفع ہستیاں ہوتی ہیں، جو معصوم عن الخطا ہیں، جن سے گناہ سرزد نہیں ہوتے، اللہ کے مخصوص بندے ہیں، جن کے اوپر اللہ کا خصوصی فضل و کرم ہوتا ہے. اور یہی بات اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمائی، یہ فرما دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وہ ذات تھی جو ہمیشہ محبت و شفقت کے ساتھ ہلاکت و تباہی سے ڈراتے رہے، اپنی امت کا فکر کرتے رہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ فرما دیا، دیکھو تم لوگوں کے پاس ایک رسول آیا جو خود تم ہی میں سے تمہارا مشقت میں پڑنا اس پر سخت گران گزرتا ہے، تمہاری فلاح کے بارے میں اتنا حریص ہے، تمہاری فلاح کے لیے اتنا فکر مند ہے کہ ایمان لانے والوں کے لیے وہ شفیق اور رحیم ہے. اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انسانیت کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا، تمام امتوں کے لیے، بعد میں آنے والی تمام انسانیت کے لیے
جنوں کے لیے اور اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین بنا کر بھیجا. اور پھر یہ وہ نبی تھے کہ جن کو معراج کی رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سدرۃ المنتہیٰ تک پہنچایا گیا. اس روز جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے بیت المقدس تک سیر کروائی, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعزاز اور یہ ان کی فضیلت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کرام کی امامت فرمائی, تمام کے امام منتخب ہوئے, امام الانبیاء کا لقب ملا. اور اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج پر سدرۃ المنتہیٰ تک لے جایا گیا, جنت اور جہنم کی سیر کرائی گئی. یہ وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں کہ جن کے اوپر ایمان لانا, جن کی شریعت کے اوپر عمل کرنا, جن کی رسالت کے اوپر ایمان لانا ایک لازمی جز ہے. جہاں پر اللہ کی توحید کا اقرار کیا جائے گا وہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو بھی ماننا پڑے گا, یہ اقرار کرنا پڑے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور اللہ کے بندے ہیں. جب تک یہ اقرار نہیں کیا جائے گا اس وقت تک انسان جو ہے وہ اپنے ایمان کو کامل نہیں کر سکتا. اور یہی بات آج کے حالات کے حوالے سے جو حالات امت مسلمہ پر گزر رہے ہیں, اسی حوالے سے آج ہر طرف فتنے کا دورہ ہے, مسلمانوں کو بری طریقے سے کاٹا جا رہا ہے, مسلمانوں کا خون بہایا جا رہا ہے. پھر یہاں تک بھی بات محدود نہیں ہے بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے میں یہ یہود و نصارہ کسی قسم کا موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. آج کا موضوع اسی حوالے سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہمیں کیا درس دیتا ہے, اور اس کے برعکس آج کے دور میں یہ یہود و نصارہ جو سازشیں کر رہے ہیں, جو یہ توہین رسالت کے مرتکب ہو رہے ہیں, اس سے ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے بلکہ اس سے ہمارے ایمان اور مضبوط ہونے چاہیے, اور ہمیں اور زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کرنا چاہیے. صرف خالی احتجاج کر لینا, سڑکوں پر نکل آنا, اپنے ہی گھر کو آگ لگا لینا, یہ کہیں کی بھی عقل مندی نہیں ہے. کوئی بھی ذی شعور انسان اس کا حامی نہیں ہو سکتا, اس بات کی حمایت نہیں کر سکتا کہ انسان ایک تو ہمارے ہی گھر میں آگ لگے, ہمارے ہی جو ہے روحانی باپ کی توہین کی جائے, اور اس کے بعد وہی انسان بجائے اس کے کہ اس چیز کا بدلہ دشمن سے لے, اس بات کا بدلہ یہود و نصارہ سے لے, ان سے تو بدلہ نہ لیا جا سکے بلکہ اس کے بدلے میں اپنے گھر کو آگ لگا لے, یہ قطن جائز نہیں ہے, یہ بڑی ہی بیوقوفانہ بات ہے. بھائیو, آج کے اس پرفتن دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کے اوپر جو انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں, جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معاذ اللہ توہین کے مرتکب ہیں, وہ چاہے کوئی یہودی ہو, وہ چاہے کوئی عیسائی ہو, وہ جتنے بھی ملعون ہیں وہ سب کے سب اللہ کی لعنتوں کے مستحق ہیں, اور ان کے لیے شریعت اسلامیہ کے اندر, شریعت محمدیہ کے اندر ان کے لیے صرف اور صرف ایک ہی سزا ہے, اور وہ سزا ان کی گردن کا اتار دیا جانا ہے, ان کو جان سے مار دینا ہے, ان کی جان جو ہے لے لینا, صرف اور صرف یہی شریعت محمدیہ کے اندر یہی ایک سزا ہے, ان کی توبہ قبول نہیں کی جا سکتی. اور یہاں پر یہ بات سمجھ لیں, اگر کوئی توہین رسالت کا مرتکب مسلمان ہو, اگر کوئی یہ کام مسلمان کرے, وہ مسلمان نہیں رہتا, وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اس کا دائرہ اسلام سے خارج ہو جانا بالکل یقینی ہے, اس کے بعد اس کی توبہ کا نہ قبول کیے جانا یہ بے حد ضروری ہے, اور اس کے بعد
اس کی گردن کا اتارا جانا اس کی سزا شرعی طور پر صرف اور صرف موت ہے، اور اگر یہ کام کوئی یہودی یا عیسائی کرے، چاہے وہ فریڈم آف سپیچ کے نام پر، چاہے وہ جمہوریت کے نام پر مسلمانوں کو تان و تشنی کا نشانہ بنائے، مسلمانوں کی تعلیمات اور مسلمانوں کے طور اور اتوار، مسلمانوں کے اسلام اور دین کے اوپر انگلیاں اٹھائے، ان کا مذاق اڑائے یا قرآن کا مذاق اڑایا جائے، قرآن کی توہین کی جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تان و تشنی کا نشانہ بنایا جائے یا ان کے بارے میں تمام ایسے کام کیے جائیں، وہ چاہے خاکے شائع کرنے کی شکل میں ہوں، وہ نعوذ باللہ معاذ اللہ کارٹون بنانے کی شکل میں ہوں، یا وہ اس طرح کی بےہودہ قسم کی فلمیں بنا کر مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے کی شکل میں ہو، یہ تمام کے تمام کام شریعت اسلامیہ کے اندر مسلمانوں کے ہاں اس بات کی قطعی اجازت نہیں ہے، نہ کسی یہودی کو یہ اجازت دی جا سکتی ہے، نہ ہی کسی عیسائی کو یہ اجازت دی جا سکتی ہے۔ آج کے مسلمان کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا، اپنے ایمان کا جائزہ لینا ہوگا کہ اس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت ہے کتنی، وہ نبی کون سا نبی ہے، انک لعلی خلق عظیم، کہ وہ نبی کہ جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرما دیا کہ ان کا اخلاق سب سے بلند ہے، ان کو عظیم اخلاق والا فرما دیا، ان کے اخلاق کی گواہی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں دے دی، اور یہ فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین آداب سکھائے، اور اس کے بارے میں کوئی شک اور شبہ نہیں کہ بے شک اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بلند اخلاق والے ہیں، انک لعلی خلق عظیم، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا اخلاق سب سے بلند ہے، اس میں کسی کو کوئی شک نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر خوبصورت اور بہتر اخلاق والا حسین و جمیل کسی ماں نے جنا نہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر نقص اور عیب سے پاک پیدا ہوئے گویا جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا، اور بات صرف یہاں پر ختم نہیں ہوتی۔ ایک مسلمان اپنے نبی کی مدح اور تعریف میں جتنے بھی جو ہے تعریفوں کے جتنے پل باندھ لے کم ہے، لیکن یہ تو وہ نبی ہیں جن کی تعریفیں تو غیر مسلم بھی کرتے تھے، جن کی تعریفیں تو مشرکین بھی کرتے تھے، جن کو صادق اور امین تو مشرکین مکہ بھی کہتے تھے، جن کی صداقت اور جن کی امانت کا ڈنکا تو یہودیوں اور عیسائیوں میں بھی مشہور تھا، جن کے انصاف کے بارے میں کسی کو شک اور شبہ نہیں تھا، یہ اقرار تو یہودیوں اور عیسائیوں کو بھی بربلا کرنا پڑتا تھا، چاہے وہ جنگ کا موقع ہو، چاہے وہ امن کا موقع ہو، چاہے وہ حضر ہو یا چاہے وہ سفر میں ہو، تمام حالات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ انصاف اور عدل سے کام لیا، نہ کبھی کسی مشرک کو گالی دی اور نہ ہی کبھی کسی سے جو ہے وہ اس طریقے سے پیش آئے کہ کسی کو شکایت کا موقع ملے۔ حدیث میں یہ الفاظ موجود ہیں، مفہوم آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ فرمایا، ایک شخص کو آتے ہوئے دیکھا، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمانے لگے کہ یہ اپنی قوم کا برا شخص آ رہا ہے۔ جب وہ شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اچھے انداز سے اس سے بات کی، بڑے اچھے اخلاق سے اس سے برتاؤ کیا۔ جب وہ شخص چلا گیا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سوال کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے تو فرمایا تھا کہ یہ اپنی قوم کا برا شخص ہے، لیکن آپ تو اس کے ساتھ بڑے ہی اچھے انداز سے پیش آئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، تو نے مجھے بد اخلاق کب پایا ہے، تو نے مجھے بدخو کب پایا ہے، یعنی اس سے اچھے طریقے سے پیش آنا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تھا، اور اس کا برا ہونا اس کی اپنی برائی تھی، وہ اس کا اپنا عمل تھا، لیکن کسی کی برائی یا کسی کا برا ہونا ہمیں یہ قطعی اجازت نہیں دیتا
کہ ہم بد اخلاقی کا مظاہرہ کریں۔ بھائیوں، یہی بات ہے، آج ہم بہت زیادہ احتجاج کر رہے ہیں، ہماری ایمانی غیرت اس بات کا تقاضا کرتی ہے ہم احتجاج کریں، لیکن احتجاج کا طریقہ غیر شرعی نہیں ہونا چاہیے۔ احتجاج کا طریقہ وہ نہیں ہونا چاہیے جس میں یہ بات اقوام عالم میں واضح ہو جائے، ان کے سامنے یہ بات کھل کے سامنے آ جائے کہ یہ لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے دعوے کرنے والے ہیں، یہ ان کی تعلیمات کو نہیں جانتے، یہ ان کی تعلیمات کے مطابق عمل نہیں کرتے، بلکہ یہ صرف اور صرف زبانی جمع خرچ ہے، نبی کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے والی یہ قوم نہیں ہے۔ آج ہر طرف احتجاج کا ایک دور دورہ ہے، کہیں پر مظاہرے ہو رہے، کہیں پر ریلیاں اور جلسے منعقد کیے جا رہے، کہیں پر اپنے ہی ممالک کے املاک کو نقصان پہنچایا جا رہا، کہیں پر لوٹ کھسوٹ کا بازار گرم ہے۔ بھائیو، یہ بات ذہن میں رکھ لیں، اگر ہم واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، اگر ہمیں اپنی جان سے زیادہ، اپنی اولاد سے زیادہ، اپنے ماں باپ سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، تو پھر ہمیں اس اسوہ حسنہ پر عمل کرنا ہوگا۔ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، بے شک تمہارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے، اور ہمیں ان تمام افکار کو اپنانا ہوگا، ان تمام احادیث کے اوپر عمل کرنا ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی کو اپنے لیے نمونہ بناتے ہوئے ہمیں اس کے مطابق عمل کرنا ہوگا۔ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اللہ نے فرما دیا کہ ہم نے آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ اور یہ بات اگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف کی وادی میں پتھر کھانے کے بعد بھی اہل طائف کے لیے بد دعا نہیں کرتے، جبکہ آپشن موجود ہے، آفر موجود ہے، اللہ کا فرشتہ آتا ہے اور آ کر آپشن دیتا ہے، اگر آپ چاہیں تو ان دونوں پہاڑوں کے درمیان اہل طائف کو پیس کر رکھ دیا جائے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آپشن قبول نہیں کیا اور مشرکوں کے لیے بد دعا نہیں کی، اہل طائف کے حق میں بد دعا نہیں کی، بلکہ کہا کہ اے اللہ، یہ مجھے جانتے نہیں، انہیں معلوم نہیں، انہیں میرا تعارف حاصل نہیں، مجھے امید ہے، انہوں نے مجھے جھٹلا دیا، لیکن ان کی آنے والی نسلوں میں ان کی آنے والی اولاد جو ہے وہ ضرور دین کو قبول کر لے گی، وہ ضرور اسلام کو قبول کر لے گی۔ بھائیو، یہ حقیقت ہے، آپ کے سامنے یہ بات بالکل ظاہر ہو چکی ہے، طائف جو ہے اسلام کا گڑھ بن گیا، اسلام کا قلعہ بن گیا، اہل طائف نے اسلام قبول کر لیا اور آج وہ اسی ریاست کا حصہ ہے جسے سعودی عرب کہا جاتا ہے۔ بھائیو، یہ بات اپنے ذہنوں میں رکھ لیں، آج جو کچھ ہو رہا ہے، آج یہود و نصارہ جو اپنی گندی حرکتوں کو واضح کر رہے ہیں، جو اپنی اصلیت دکھا رہے ہیں، صرف اور صرف اس وجہ سے ہے کہ اللہ کی لعنتوں کے مستحق رہے، یہ اللہ کی لعنتوں کے مستحق ہیں، اللہ نے ان کو ملعون قرار دیا، اللہ نے ان کے اوپر اپنی لعنتیں برسائیں اور یہ اللہ کے غضب کا شکار ہوئے۔ اس لیے ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ اے اللہ، ہمیں ان لوگوں جیسا نہ کرنا جن کے اوپر تیرا غضب ہوا اور جو گمراہ ہوئے۔ یہ جن پر غضب ہوا یہ یہود ہیں اور جو گمراہ ہوئے یہ نصارہ ہیں۔ مفسرین قرآن کی تفسیر میں اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ یہ مغضوب قوم یہودیوں کی ہے اور جو گمراہ لوگ ہیں ان سے مراد نصارہ ہیں۔ اور بھائیو، آج اس دور میں یہودیوں اور عیسائیوں کی یہ فرسٹریشن، یہ ان کے ڈبل سٹینڈرڈ، یہ ان کی ہپوکریسی، یہ ان کی منافقت، اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اپنی طرف فریڈم آف سپیچ کا نعرہ لگانے والے،
عورتوں کے حقوق کو غصب کرنے والے، عورتوں کو جنس کے طور پر اور ایک کموڈٹی کے طور پر بیچنے والے، عورتوں کے جسم کا سودا کرنے والے، عورتوں کو بازار کی زینت بنانے والے، نام نہاد ہیومن رائٹس اور ویمن رائٹس کا نام لینے والے، انہوں نے عورتوں کو ایک جانور سے گیا گزرا بنا دیا، انہوں نے بازار میں بکنے والی چیز سے بدتر بنا دیا، اور عورت کو صرف اور صرف ایک سیکس مشین اور ایک بازار کی زینت بنانے والے اور کپڑوں سے آزاد کرنے والے، عورت کی عزت کو بھی لوٹنے والے، عورت کی جو ہے حرمت کو پامال کرنے والے اور اسے بازار کی زینت بنانے والے، اور یہ کہتے ہیں کہ ہم عورتوں کو حقوق دیتے ہیں، یہ عورتوں کو کیا حقوق دیں گے؟ یہ مسلمانوں پر اعتراض کرنے والے، ایک سے زیادہ شادیاں کرنے والوں کے اوپر آوازیں کسنے والے، انہیں یہ معلوم نہیں اسلام عورت کو حقوق دیتا ہے، اسلام معاشرے کی اصلاح کے لیے ہر وہ اقدام اٹھاتا ہے جس جو معاشرے کی اصلاح کے لیے ضروری ہے، اور یہ لوگ بے حیائی اور فحاشی کو پروموٹ کرتے ہیں، بیوی ایک رکھتے ہیں اور گرل فرینڈز ہزاروں رکھتے ہیں، ایسے کئی بچے جن کا نہ ماں کا پتہ ہے، جن کے نہ باپ کا پتہ ہے، سڑکوں پر آوارہ پھرتے ہیں، جن کی رسپانسبلٹی لینے کے لیے، جن کی لائبلٹی اٹھانے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، یہ ہے یہودیوں اور عیسائیوں کا گیا گزرا گھٹیا نظام، اور یہ ان کا کلچر ہے جس کے اندر بے حیائی اور فحاشی عروج پر ہے، جس کے اندر خودکشی اور لوگوں کا اپنی جانوں کا لے لینا عروج پر ہے، جہاں پر سود کی نحوستیں اور انٹرسٹ جو ہے اور تمام وہ برائیاں، شراب نوشی اور ایسے تمام کام عروج پر ہیں، جس کی وجہ سے معاشرے کے اندر ایک ایسا بگاڑ پیدا ہو چکا ہے، معاشرے کے اندر ایک ایسی ڈسٹربنس کریٹ ہو چکی ہے کہ ایک نظام بالکل تباہ ہونے کے قریب ہے، اور مسلمان جن کے پاس اللہ کی بھیجی ہوئی وہ شریعت ہے، وہ قرآن مجید ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں، وہ پاکیزہ تعلیمات جن کے اوپر عمل کر کے مسلمان کامیاب ہو سکتا ہے، دنیا اور آخرت کی کامیابیاں حاصل کر سکتا ہے، یہی وجہ ہے یہودیوں اور عیسائیوں کی اکثریت مسلمان ہو رہی ہے، اسلام کو قبول کر رہی ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے، انہوں نے اس قرآن کو پڑھا ہے، انہوں نے تحقیق کی ہے، پہلے انہوں نے انکار کیا، لیکن جب انہوں نے اس قرآن کی پاکیزہ تعلیمات کو دیکھا، انہوں نے جب اسلام کا جسٹس کا نظام دیکھا، جب انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کو دیکھا، جب انہوں نے عورتوں کے حقوق کو دیکھا کہ کس طریقے سے ایک ماں اور بیٹی کی کیا عزت ہے، ایک بیوی کے کیا حقوق ہیں، ایک خاوند کے اوپر کیا ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، جب انہوں نے یہ تمام چیزیں دیکھیں تو وہ اسلام کی طرف کھنچتے چلے آئے، یہی بات ہے آج اہل یورپ میں، آج امریکہ میں، آج جاپان میں، آج کینیڈا میں، آج انگلینڈ میں، اتنی تعداد مسلمانوں کی دنوں کے حساب سے روزانہ اتنی مسلمانوں کی تعداد جو ہے وہ اسلام، عیسائیوں اور یہودیوں کی تعداد جو ہے اسلام قبول کر رہی ہے، اور مسلمانوں کی محنتوں کی وجہ سے، اس دعوت و تبلیغ کی وجہ سے، دین کی طرف بلانے کی وجہ سے، یہ یہود و نصارہ مسلمانوں سے ڈرے ہوئے ہیں، انہیں یہ ڈر ہے اگر اسی تعداد میں مسلمان جو ہے بڑھتے رہے اور ان کے بھائی، ان کے رشتہ دار، یہ عیسائی اور یہودی ان کو چھوڑتے گئے اور اسلام کو قبول کرتے گئے، تو کہیں اسلام پورے عالم اقوام پر جو ہے وہ ڈومینیٹ نہ ہو جائے، پورے سبقت نہ لے جائے، لیکن کتنی بیوقوفی کی بات ہے کہ یہ لوگ یہ نہیں جانتے، اللہ نے قرآن میں یہ بات پہلے ہی واضح کر دی، اللہ نے قرآن میں یہ بات فرما دی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دین کو غالب کر کے رہنا ہے، یہودیوں اور عیسائیوں کو، مشرکوں اور کافروں کو جتنا مرضی برا لگے، اللہ قرآن میں فرماتا ہے یُرِیدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ، اللہ فرماتا ہے
کہ یہ کافر جو ہیں اپنے منہ کی پھونکوں سے اللہ کے اس نور کو بجھانا چاہتے ہیں، اسلام کو مٹانا چاہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اس دین کو غالب کر کے رہے گا، اللہ تعالیٰ اس اپنے نور کو اسلام کو غالب کر کے رہے گا، چاہے کافروں کو جتنا بھی برا لگے۔ واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، اللہ نے فرما دیا کہ میں اس دین کو اس اسلام کو غالب کر کے رہوں گا، چاہے کافروں کو جتنا بھی برا لگے۔ بھائیو، آج امتحان ہمارا ہے، یہ وقت جو گزر رہا ہے اس میں امتحان صرف اور صرف ہمارا ہے، اس لیے کہ اللہ نے اس دین کو غالب کر کے رہنا ہے، اسلام کا بول بالا ہونا ہے، اسلام نے پوری دنیا کے اوپر حکومت کرنی ہے، اور وہ وقت آنے والا ہے کہ جب اسلام پوری دنیا کے اوپر غالب آ جائے گا۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے اور اس رب کا وعدہ ہے جس کی بات غلط نہیں ہو سکتی، جس کی بات کے اندر کوئی بھی نقص نہیں ہو سکتا، اور اس رب نے اس کتاب کے اندر فرمایا ہے، جس کتاب کا ایک ایک حرف سچا ہے اور جس کے حفاظت کی ذمہ داری اللہ رب العالمین نے لی ہے۔ اللہ نے اس کتاب میں فرما دیا، اللہ نے قرآن مجید میں فرما دیا کہ ان یہودیوں اور عیسائیوں کی یہ تمام کوششیں رائے گاہ جانے والی ہیں، یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، یہ مجبور اور بے بس ہیں، اللہ اس دین کو غالب کر کے رہے گا۔ اور جب اللہ اس دین کو غالب کر کے رہے گا تو پھر ہماری اس میں کیا ضرورت ہے، پھر ہمارا اس کے اندر کردار کیا ہے، ہمیں اس کے اندر کیا رول پلے کرنا چاہیے۔ بات صرف یہ ہے، اللہ تعالیٰ بڑی اچھی طرح جانتا ہے کہ ہمارے ریسورسز کیا ہیں، ہم ان حالات میں کس طریقے سے اسلام کی سربلندی کے لیے ہم کیا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ بھائیو، یہ حدیث آپ نے بارہا سنی ہے کہ جب کوئی شخص کسی برائی کو دیکھے تو اول درجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اسے اپنے ہاتھ سے روکے، اور اگر ہاتھ سے نہ روک سکتا ہو تو پھر کم از کم زبان سے اس کا رد کرے، زبان سے اس کی مذمت کرے، اور اگر وہ زبان سے بھی نہ کر سکتا ہو تو پھر اسے اپنے دل میں اسے برا جاننا چاہیے۔ اور یہ بات بلا شبہ اس میں کوئی شک نہیں کہ دل میں برا جاننا جو ہے یہ ضعیف ترین ایمان ہے۔ اضعف الایمان کے الفاظ آتے ہیں کہ یہ جو دل میں برا جاننا ہے یہ سب سے کم درجے کا ایمان ہے۔ بھائیو، جہاں پر ہم اپنے ہاتھ سے کسی برائی کو روک سکتے ہیں، اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیا جائے، قتل و فساد مچا دیا جائے اور ہر طرف قتل و غارت گری کا بازار گرم کر دیا جائے۔ نہیں، ہمیں قانون کا احترام کرنا چاہیے، ممالک کے اندر جو قانون جو ہے نافذ کیا گیا ہے اسے ہاتھ میں لینے کی ہمیں اجازت نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی زبان سے برائی کا رد کرنا اور برائی کی مذمت کرنا یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم برائی کی مذمت کریں اور اس بات کا رد کریں، اس لیے کہ اللہ یہ جانتا ہے کہ ہمارے ریسورسز کیا ہیں، ہماری بے بسی کو بھی اللہ جانتا ہے، ہماری جو ہے کمزوری کو بھی اللہ جانتا ہے، لیکن جو بات ہم کر سکتے ہیں، جو کام ہم کر سکتے ہیں، میں ان چند کاموں کی طرف اپنے بھائیوں کی توجہ مبذول کروانا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات، ہمیں ان یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا دوست نہیں بنانا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ قرآن میں یہ بات واضح فرماتا ہے کہ یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا دوست نہ بناؤ، اس لیے کہ یہ ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور یہ بھی اللہ نے فرما دیا کہ یہ یہودی اور عیسائی تم سے ہرگز راضی نہیں ہوں گے۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا
لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء بعضهم اولياء بعض. اے ایمان والو، یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا دوست نہ بناؤ. بعضهم اولیاء بعض، بلکہ وہ تو ایک دوسرے کے دوست ہیں. یہودی عیسائی کا دوست ہے، عیسائی یہودی کا دوست ہے، لیکن کبھی بھی عیسائی اور یہودی مسلمان کا دوست نہیں ہو سکتا. ہمارے آج کے نااقبت اندیش جو لوگ ہیں، ہمارے آج کے سفرا، ہمارے آج کے جو ہیں تجزیہ نگار، ہمارے آج کے جرنلسٹ اور ہمارے آج کے ارباب اختیار جو ہیں، وہ یہودیوں اور عیسائیوں کی طرف دوستی کے ہاتھ بڑھا رہے ہیں. ان کی کوشش تو یہ ہے کسی طرح ان کی دوستوں کی فہرست میں شامل ہو جائیں. بھائیو، انہیں یہ بتا دینا ضروری سمجھتا ہوں، قرآن کی طرف پلٹ آؤ، قرآن کو اٹھا کر دیکھ لو. اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ مسلمانوں کو چھوڑ کر، مومنوں کو چھوڑ کر، لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین، کہ مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست نہ بناؤ. اگر ایسا کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارا ہرگز مددگار نہ ہوگا. یہ بات اللہ نے قرآن میں واضح فرما دی. سورہ آل عمران میں اللہ نے کہہ دیا کہ مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست نہ بناؤ، اور یہ بھی فرما دیا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض، کہ یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا دوست ہرگز نہ بناؤ، بلکہ وہ ایک دوسرے کے دوست ہیں. پھر ایک اور جگہ پر فرما دیا ولن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم، یہ یہودی اور عیسائی تم سے ہرگز راضی نہیں ہوں گے، کب تک راضی نہیں ہوں گے؟ فرمایا جب تک تم ان کی ملت میں شامل نہیں ہو جاتے، جب تک تم یہودیت اور عیسائیت اختیار نہیں کر لیتے، یہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے. بھائیو، یہ بات ذہنوں میں رکھ لیں، یہودی اور عیسائی کسی مسلمان کا دوست نہیں ہو سکتا. اگر ہمیں ان سے اس بات کا بدلہ لینا ہے، انہوں نے ہمارے نبی کی توہین کرنے کی ناکام کوشش کی ہے، اس لیے کہ یہ کبھی بھی ہمارے نبی کی توہین نہیں کر سکتے، ان کی اوقات ہی نہیں، اس لیے کہ جس کی عزت کو بلند کرنے والا اللہ رب العالمین ہے، جس کے ذکر کو بلند کرنے والا اللہ رب العالمین ہے. ورفعنا لك ذکرک، اللہ فرماتا ہے ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. اللہ فرماتا ہے انا شانیک هو الابتر، آپ کے دشمن ہی بے نام و نشان رہیں گے، ابتر رہیں گے. تو یہ بات ہمارے ذہنوں میں رہنی چاہیے کہ یہودی اور عیسائی اور اس دین اسلام کے دشمن، اللہ کے دشمن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن جو ہیں، وہ بے نام و نشان رہنے والے ہیں، وہی ابتر ہیں، اور اللہ اپنے نبی کا ذکر بلند کرنے والا ہے. اس لیے قطن یہ بات ہمارے دلوں میں نہیں آنی چاہیے کہ ان ملعونوں نے ہمارے نبی کی توہین کی ہے، یہ ہرگز توہین نہیں کر سکتے. ہاں، جو کام ہمارے کرنے کا ہے وہ یہ ہے، آج کے دور میں ہر مسلمان اپنے 5 اور 6 فٹ کے جسم کے اوپر اسلام کو نافذ کرے. اگر واقعی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے، اگر وہ زبانی جمع خرچ کا عادی نہیں ہے، اگر صرف وہ زبانی نعرہ بازی کرنے والا نہیں ہے، صرف زبانی دعوے کرنے والا نہیں ہے، پھر اسے اپنے آپ کو اس رنگ میں ڈھالنا ہوگا کہ جو رنگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، جو طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، جیسی شکل و صورت ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، ہمیں وہی شکل و صورت اپنانی ہوگی، ہمیں ویسے ہی اٹھنا اور بیٹھنا ہوگا، ہمیں ویسے ہی معیشت اور معاشرت کرنی ہوگی، ہمیں وہی افکار اپنانے ہوں گے، ہمیں انہی سنتوں پر عمل کرنا ہوگا، ہمیں اپنے جسم کے اوپر اسلام نافذ کرتے ہوئے اپنے گھر کے اندر اسلام کو نافذ کرنا ہوگا. ہماری بیٹی، ہماری بیوی اور ہماری بہن اسی طرح اٹھے اور بیٹھے گی جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج جو ہیں، جو ان کا اسوہ حسنہ تھا،
جو ان کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا اسوہ حسنہ تھا، انہیں پردہ کرنا ہوگا، انہیں فحاشی اور بے حیائی سے اپنے آپ کو بہت دور رکھنا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے اوپر دین کو نافذ کرتے ہوئے ان تعلیمات کو لوگوں تک پہنچانا ہوگا۔ ہمیں تمام سوشل نیٹ ورک کے اوپر، ہمیں انٹرنیٹ کے اوپر، ہمیں اپنی جو ہے روزمرہ کے معاملات کے اندر، ہمیں اپنے کاروبار کے اندر، ہمیں اپنے دفاتر کے اندر، ہمیں اپنے علاقوں کے اندر، ہمیں اپنے قصبوں کے اندر، ہمیں اپنے دیہاتوں کے اندر، ہمیں اپنے ممالک کے اندر اس تعلیم کو عام کرنا ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو، قرآن و حدیث کو پھیلانا ہوگا۔ یہ سب سے بڑا بدلہ ہے، یہ سب سے بڑا ریونج ہے، یہ سب سے بڑا احتجاج ہے، اور اس سے بڑا احتجاج کوئی نہیں ہو سکتا۔ ہمارے چہرے کے اوپر داڑھی سجی ہونی چاہیے، ہمارے چہرے کے اوپر داڑھی ویسی ہی ہونی چاہیے جیسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی۔ ہمیں اس تفریق میں نہیں پڑھنا چاہیے، ہمیں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہیے کہ یہ کام سنت ہے، یہ کام فرض ہے، یہ کام جو ہے واجب ہے، یہ کام مستحب ہے۔ بھائیو، صحابہ کرام ہر وہ کام کیا کرتے تھے جس کے بارے میں انہیں پتہ چل جاتا تھا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اس کام کو وہ اپنے اوپر لازم قرار دیا کرتے تھے۔ وہ اس بات میں نہیں پڑا کرتے تھے کہ یہ فرض ہے یا یہ مستحب ہے، یہ جائز ہے کہ یہ مکروہ ہے۔ ان کے لیے یہ بات کافی تھی کہ یہ کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، ہمیں کرنا ہے۔ لیکن آج کا مسلمان دیکھیں، آج کے مسلمان کی محبت دیکھیں کہ ہم اس بحث میں پڑے رہتے ہیں، ٹھیک ہے یہ کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا لیکن یہ سنت ہے، فرض تو نہیں۔ بھائیو، یہ کیسی محبت ہے؟ صحیح بخاری کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین، کہ تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اسے اپنے ماں باپ، اپنی اولاد اور والناس اجمعین، تمام انسانیت سے زیادہ محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ ہو جائے۔ لیکن یہ کیسی محبت ہے؟ اس داڑھی کو روز شیو کر کے گٹر میں بہا دیتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق عمل نہیں کرتے، ان تعلیمات کو اپناتے نہیں، اپنے عقیدے کی اصلاح نہیں کرتے، اور نمازوں کے اوپر ہمیشگی اختیار نہیں کرتے، اپنی اولاد کو نمازوں کی تلقین نہیں کرتے، اپنے گھر کے اندر اسلام کا نفاذ نہیں کرتے، اپنے گھر کے اندر سے بے پردگی کو ختم نہیں کرتے، اپنے گھر کے اندر سے شیطان کی حکومت کو ختم نہیں کرتے، اور پھر بھی دعویٰ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا۔ یہ کیسا دعویٰ ہے؟ یہ کیسے دعوے ہیں کہ جو ہمارے قول و فعل میں اتنا تضاد پایا جاتا ہے؟ کیا فائدہ ایسے مسلمانوں کا احتجاج کرنے کا؟ کیا فائدہ ایسے مسلمانوں کا بازاروں میں دکانوں کو آگ لگانے کا، گاڑیوں کو اور املاک کو نقصان پہنچانے کا، جن کی شکل و صورت مسلمانوں جیسی نہیں، جن کی شکل و صورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت جیسی نہیں، انہیں کیا حق پہنچتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے دعوے کرنے کا؟ بھائیو، ان املاک کو آگ لگانے سے یہودیوں اور عیسائیوں کو کوئی فرق پڑنے والا نہیں، وہ تو ہنستے ہیں، وہ تو خوش ہوتے ہوں گے کہ یہ مسلمان دیکھو کتنا بیوقوف ہے، ہم نے ان کے نبی کے شان میں توہین کرنے کی ناکام کوشش کیا کی ہے، انہوں نے اپنے ہی گھروں کو جلانا شروع کر دیا، انہوں نے اپنی ہی املاک جلانی شروع کر دی، انہوں نے اپنے ہی گھروں کو تباہ کرنا شروع کر دیا، انہوں نے اپنے ہی بھائیوں کے گلے کاٹنے شروع کر دیے۔ بھائیو، اس سے کوئی نقصان ہونے والا نہیں سوائے اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کے۔ اگر یہودیوں اور عیسائیوں سے بدلہ لینا چاہتے ہیں، اس کا صرف اور صرف ایک حل ہے، اپنے اوپر اسلام کو نافذ کر لیں، اپنے گھر پہ اسلام کو نافذ کر لیں، اپنے محلے اور اپنے قصبے میں اسلام کو نافذ کر لیں، اور ہر طرف جدھر بھی نظر اٹھے، ہر طرف ایسا مسلمان نظر آئے جس کے ٹخنوں سے اوپر اس کا کپڑا ہو اور جس کے چہرے کے اوپر نبی کی سنت سجی ہو، ہر طرف انہیں ایسا ہی مسلمان نظر آئے،
ان یہودیوں اور عیسائیوں کو اس داڑھی سے نفرت ہے. کیوں نفرت ہے؟ اس لیے کہ وہ ہمارے نبی سے نفرت کرتے ہیں. انہیں داڑھی سے اس لیے نفرت نہیں ہے، یہودیوں کے پوپ اور پادری جو ہیں، عیسائیوں کے روحانی پیشوا جو ہیں، وہ بھی داڑھیاں رکھتے ہیں، لیکن انہیں ہماری داڑھی سے نفرت اس لیے ہے کہ یہ مسلمانوں کا سمبل ہے، یہ مسلمانوں کے نبی کی سنت ہے، اور یہ سنت ایسی سنت ہے جو کبھی بھی نہ کسی صحابی کے چہرے سے ہٹی ہوئی نظر آئی، اور نہ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے کبھی اس کو غائب پایا. اور انہیں الرجی ہے مسلمانوں کی بڑی داڑھیوں سے، انہیں الرجی ہے، انہیں عداوت ہے مسلمانوں کی مسلمانی سے، انہیں عداوت ہے مسلمانوں کا صحیح مسلمان بننے سے. بھائیو، ہمارے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے، ہمیں آج یہ فیصلہ کرنا ہوگا، اگر ہمیں اس دین اسلام میں اپنا کوئی رول ادا کرنا ہے، اگر ہمیں اپنا کردار ادا کرنا ہے، اگر ہم چاہتے ہیں قیامت کے دن اللہ کے سامنے سرخرو ہو سکیں، اللہ کے سوالوں کے جواب دے سکیں، اور جب اللہ نے ہم سے یہ سوال کرنا ہے کہ جب میرے نبی کی توہین کرنے کے لیے یہود و نصارہ اکٹھے ہو گئے، ہنود اکٹھے ہو گئے، تمام مسلم دشمن قوتیں اکٹھی ہو گئیں، اے مسلمان تو نے کیا کیا؟ کم از کم ہم یہ تو کہہ سکیں کہ اے اللہ، میں کمزور تھا، میرے پاس ذرائع نہیں تھے، میرے پاس ریسورسز نہیں تھے، میرے پاس اتنی طاقت نہیں تھی کہ میں ان یہودیوں اور عیسائیوں کے ساتھ لڑ سکتا، لیکن جو کام میں کر سکتا تھا وہ میں نے کیا، میں نے اپنی ذات کے اوپر اسلام کو نافذ کیا، میں نے اپنے گھر کے اوپر اسلام کو نافذ کیا، اور میں نے اپنی اولاد کو اس توحید کا محافظ بنایا، اسلام کا محافظ بنایا، قرآن کا قاری بنایا، حدیث کا حافظ بنایا، اور جو ہو سکا میں نے دین کا علم حاصل کیا، اور اس دین کو پھیلانے کے لیے کسی قسم کی جو ہے منافقت کا کوئی اختیار نہیں کیا، کسی مصلحت کا شکار نہیں ہوا، میں نے اس دین کو پھیلانے کے لیے، تیری توحید کو پھیلانے کے لیے، اور اپنے مسلمان بھائیوں کی اصلاح کے لیے یہ نعرہ بلند کرتا رہا، یہ کہتا رہا کہ یہ یہودی اور عیسائی تمہارا دشمن ہے، اسے اپنا دوست مت بناؤ، تمہارا دوست صرف اور صرف ایک مومن اور مواحد ہو سکتا ہے، کوئی یہودی اور عیسائی تمہارا دوست نہیں ہو سکتا. وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، یہ یہودی اور عیسائی تم سے راضی نہیں ہو سکتے، کب تلک؟ جب تک تم ان کا مذہب اختیار نہیں کر لیتے. بھائیو، آج ڈبل سٹینڈرڈ چل رہے ہیں، ہر طرف منافقت ہے، یہی یہودی اور عیسائی منافقین کی اولین صف میں ہیں، مسلمانوں کے دین اسلام کے دشمن ہیں، اپنے لیے ان کے سٹینڈرڈ اور ہیں، مسلمانوں کے لیے اور ہیں. جس بات کو یہ فریڈم آف سپیچ کہتے ہیں، وہی کام اگر مسلمان کرتا ہے تو اسے صفحہ ہستی سے مٹا دیا جاتا ہے. عراق کے اندر جب یہی کام ایک عورت نے کیا، اس بش ملعون کی، جب اس نے اس کا کارٹون بنایا، نہ صرف اس کے ہوٹل کو تباہ کر دیا گیا بلکہ اس کے پورے خاندان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا گیا. یہ لعنتی اور ملعون ہیں یہ یہودی اور عیسائی. اگر ان کے، آج میں ایک نیوز میں پڑھ رہا کہ یوٹیوب کے اور گوگل کے پریزیڈنٹ کی گرفتاری کا حکم جاری کیا گیا، کہاں پر؟ برازیل کے اندر. کس وجہ سے؟ صرف اس وجہ سے کہ اس کے اوپر ایک ایسی ویڈیو جو ہے چلائی گئی ہے، اپلوڈ کی گئی ہے، جس کے اندر برازیل کے ایک منسٹر کے بارے میں غلط انفارمیشن دی گئی ہے، اس کے بارے میں جو ہے بہتان بازی کی گئی ہے، الزام تراشی کی گئی ہے. برازیل کے اس ملعون کی عزت جو ہے اتنی ہے کہ گوگل کے پریزیڈنٹ کی گرفتاری کے لیے برازیل کی حکومت نے اعلان کیا ہے. اور کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت؟ لیکن ان کے نزدیک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ مقام ہو ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ یہ اللہ کی طرف سے دھتکارے گئے اور اللہ کی لعنتوں کے مستحق بنائے گئے اور اللہ کے غضب کا نشانہ بنی ہوئی قوم ہے. اس لیے
میں صرف آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں، ایک طرف مسلمانوں کے جذبات کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے، مسلمانوں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین میں اسی یوٹیوب اور گوگل کے اوپر یہ فلمیں اپلوڈ ہو رہی ہیں، اور وہ اس کو بند کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اسے بین کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اور جب برازیل کے ایک منسٹر کے بارے میں انہوں نے فلم کو بند کرنے سے انکار کیا، اس کو جو ہے ڈیلیٹ کرنے سے انکار کیا، اس کو آف لوڈ کرنے سے انکار کیا، برازیل کی حکومت نے گوگل کے پریزیڈنٹ کی گرفتاری کے وارنٹ کا حکم دے دیا، اور جب پوری امت مسلمہ اور پوری مسلمان قوم ایک احتجاج کر رہی ہے اور اس گوگل اور اس یوٹیوب کے اوپر اس بات کا کو ریکارڈ کروا رہی ہے کہ اس فلم کو یہاں سے ریموو کیا جائے، لیکن یہ یہودی اور عیسائی جو ہیں یہ سب ایک ہیں، یہ اس بات پر ایگری نہیں ہے۔ اس لیے اس بات کا خلاصہ صرف اور صرف یہ ہے کہ یہ ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ اللہ نے یہ بات قرآن میں فرما دی کہ یہ یہودی اور عیسائی، بعضہم اولیاء بعض، یہ ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ یہ کیسے کسی مسلمان کے حق میں بول سکتے ہیں، یہ کیسے کسی مسلمان کی جو ہے کا ساتھ دے سکتے ہیں؟ تو بھائیو، آج کے اس بات چیت کا مقصد، آج کے اس درس کا مقصد، آج کے اس ڈسکشن کا مقصد صرف اور صرف خلاصہ یہ ہے کہ ہمیں ایک اچھا مسلمان بن جانا چاہیے، اس لیے کہ ہمارے اندر اگر کوتاہیاں نہ ہوتی، ہمارے اندر اگر کجی نہ ہوتی، ہمارے اندر اگر ڈیفیشنسیز نہ ہوتی، اگر ہم اچھے مسلمان ہوتے، اگر ہم صحیح مواحد ہوتے، آج ہمیں یہ دن دیکھنے نہ پڑتے۔ اصل مسئلہ یہ ہے، ہم نے اس دین اسلام کو پسے پش ڈال دیا، ہم جذباتی تو فوراً ہو جاتے ہیں، ہم مرنے اور مارنے پر تو فوراً آمادہ ہو جاتے ہیں، اور ہم جذبات کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں، املاک کو آگ لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن بھائیو، ہم اپنے گریبانوں میں نہیں جھانکتے، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہم کہتے کیا ہیں، ہم کرتے کیا ہیں۔ اس لیے ہمارے قول و فعل میں تضاد ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، اللہ قرآن میں کہتا ہے، اے ایمان والو، ایسی بات کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں؟ کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ کے نزدیک وہ شخص بہت برا ہے، ناپسندیدہ ہے، جو بات کہتا ہے لیکن اس پر عمل نہیں کرتا۔ بھائیو، ہمیں اپنے قول و فعل کے اندر سے تضاد کو نکالنا چاہیے، ہمیں اپنی انرجیز کو، ہمیں اپنی توانائیوں کو صرف اور صرف دین اسلام کی اشاعت کے لیے جو ہے مختص کر دینا چاہیے، وقف کر دینا چاہیے۔ بھائیو، اتنے مسلمانوں کی تعداد ہے، اگر ہم صحیح مسلمان بن جائیں، ہم صبح و شام ان سوشل نیٹورکس کے اوپر، فیس بک کے اوپر، پال ٹاک کے اوپر، بیلکس کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر، اور اسی طرح لنکڈن کے اوپر صرف اور صرف دین اسلام کی اشاعت کے لیے قرآن کی آیات، ان کی ٹرانسلیشن، احادیث کو شیئر کرنا شروع کر دیں، صرف اور صرف اپنا وقت جو ہے دین کو پروموٹ کرنے کے لیے، دعوت و تبلیغ کے لیے مختص کر دیں۔ پوری فیس بک جو ہے اس کو ہم اسلامک بک میں کنورٹ کر سکتے ہیں۔ اور میرا مشن اور میری خواہش صرف اور صرف یہ ہے کہ ان سوشل نیٹورکس کو مسلمان قوم اتنا استعمال کرے، اس کو دینی مقاصد کے لیے اتنا زیادہ استعمال کیا جائے کہ یہ آٹومیٹیکلی ساری کی ساری یہ سوشل نیٹورک جو ہیں اسلامک نیٹورکس میں تبدیل ہو جائیں، اور اس کے اندر فیس بک جو ہے یہ اسلامک بک میں کنورٹ ہو جائے۔ اور انشاءاللہ مجھے امید ہے، مسلمان جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کو اختیار کریں گے، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کے مطابق زندگی بسر کریں گے، ان کا ہر ہر پل جو ہے، ان کا ہر ہر لمحہ جو ہے وہ دین کی خدمت کے لیے مختص ہو جائے گا۔ اللہ سے دعا کریں، اللہ تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر عمل کرنے والا بنائے، ہمیں صحیح معنوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا بنائے، ہمیں اللہ تعالیٰ اس بات کی توفیق دے کہ ہم اس دین اسلام کی اشاعت میں کوئی کردار ادا کر سکیں۔ جتنے بھائی اور بہنیں دین کی اشاعت کے لیے
محنتیں کر رہے ہیں، اللہ کی توفیق سے دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں اپنے بساط کے مطابق اپنا کنٹریبیوشن کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے، سب کو اور زیادہ توفیق اور ہمت عطا فرمائے، تمام بیماروں کو اللہ تعالیٰ شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، ہمیں من حیث القوم اتفاق و اتحاد نصیب فرمائے، شرک کا اللہ تعالیٰ خاتمہ فرمائے، توحید کو ہر طرف اللہ تعالیٰ جو ہے پھیلانے کے لیے اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے، ہر طرف توحید کا بول بالا ہو جائے، شرک کا کلا کما ہو جائے۔ اگر یہ توحید ہر طرف پھیل جائے ہمارے 100% مسائل کا حل ہو جائے اور یہ شرک کا خاتمہ ہو جائے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت کیسے ہمارے لیے جو ہے اویلیبل ہو جاتی ہے، کس طرح اللہ ہماری مدد انشاءاللہ کرے گا۔ تمام بھائیوں سے میری پرزور اپیل بھی ہے، گزارش بھی ہے کہ جو بھائی جتنا بھی وقت دین کی اشاعت و تبلیغ کے لیے دے سکے اپنا رول وہ ادا کرے۔ آج کے اس دور میں انٹرنیٹ کا دور ہے، میڈیا بہت ایڈوانس ہو چکا، جو بات میڈیا میں عام ہو جاتی ہے لوگ اسی کو سچ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن اس میں ہمیں اپنا رول پلے کرنا چاہیے، ہمیں ان تمام نیٹورکس کو یوز کرنا چاہیے لیکن ان کا پازیٹیو یوز ہونا چاہیے، دین کی اشاعت مقصد ہونا چاہیے، کسی قسم کی لایعنی یا فحش قسم کے کام یا ایسے کام کے جو وقت کو ضائع کرنے والے ہیں شرعی لحاظ سے جو جائز نہیں، ان کا استعمال ہمارے اوپر جائز نہیں۔ اگر کوئی بھائی انٹرنیٹ کا استعمال دین کی اشاعت کے علاوہ کسی اور مقصد کے لیے کرتا ہے جو کہ شریعت میں جائز نہیں، میری اس بھائی سے گزارش ہے کہ اس کے لیے انٹرنیٹ کا استعمال کرنا جائز نہیں ہے۔ ہمارے لیے انٹرنیٹ کا استعمال صرف اور صرف جائز اسی صورت میں ہو سکتا ہے اگر ہم اس کو دین کی اشاعت کے لیے استعمال کریں، اگر دین کو پھیلانے کے لیے استعمال کریں۔ اس لیے یہ ہمارا فرض اور ہماری ذمہ داری ہے آج کے اس پرفتن دور میں ہم دین اسلام کی اشاعت کے لیے ہر موڈ کو استعمال کریں، وہ چاہے انٹرنیٹ ہے، وہ چاہے ٹی وی ہے، وہ چاہے عام ہمارا لائیو دنیا کے اندر ہمارے علاقوں کے اندر لائیو پروگراموں کا سلسلہ ہے، ہمیں ہر طریقے سے دین کو پھیلانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے، کہنے والا بھی محتاج ہے، سننے والے بھی محتاج ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔